بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی ویڈیو کا موضوع ہے ازکہ نام کا مطلب، لکی نمبر، لکی دن، لکی رنگ، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ نام ازکہ، معنی بہت ہوشیار، جنس لڑکی، زبان اردو، مذہب مسلم، لکی نمبر 8، لکی دن جمعہ ہفتہ، لکی رنگ نیلا بنفشی کالا، لکی پتھر نیلم، لکی دھاتیں لوہا۔ ازکہ نام کی تفصیل۔ ازکہ نام کا شمار لڑکیوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ ازکہ نام کی ابتدائی تاریخ عربی زبان سے نکلتی ہے۔ ازکہ نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 8 مانا جاتا ہے۔ ازکہ نام کا مطلب بہت ہوشیار، خالص، پارسا ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں جمعہ اور ہفتہ شامل ہیں۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہنسوں کے حساب سے لوہا شامل ہے۔ ازکہ نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں نیلا، بنفشی، کالا شامل ہے۔ ازکہ نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں نیلم شامل ہیں۔ اپنے نام کا مطلب جاننے کے لیے کمنٹ کریں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور عمل انفو ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔